हेलो फ्रेंड, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। हम सब सुकून की तलाश में हैं, चाहे हम जवान हो या बुजुर्ग, मसरूफ हो या फारिग। हर एक के अंदर कहीं गहराई में एक ऐसा हिस्सा होता है जो सुकून एक ऐसे मुकाम की तलाश में होता है जहाँ हम बस पुरसुकून हो सकते हैं, बिना किसी फिक्र के, बिना किसी टेंशन के। लेकिन क्या आपने कभी रुक कर सोचा है ये सुकून असल में कहाँ मिलता है? क्या ये उन जगहों में है जहाँ हम जाते हैं, उन चीजों में है जो हम करते हैं, या उन लम्हों में है जिनका हम इंतजार करते हैं, या फिर ये सुकून हमारे अंदाजे से भी ज्यादा करीब है, यहीं अभी इसी लम्हे में? जरा उन वक्तों के बारे में सोचिए जब आपने समझा कि सुकून बस करीब ही है, किसी आने वाले लम्हे में आपका इंतजार कर रहा है। शायद आपने सोचा जब मैं उस नए शहर में शिफ्ट हो जाऊंगा तब मैं वाकई सुकून महसूस करूंगा, या फिर आपने अपने आप से कहा जब मुझे अपनी मनपसंद नौकरी मिल जाएगी तब मैं वाकई खुश हो जाऊंगा। हम सब ने ऐसे लम्हे महसूस किए हैं। छुट्टियों का इंतजार करना, अपनी जिंदगी में तब्दीली की ख्वाहिश रखना, उम्मीद लगाना कि तब हमें वो सुकून मिलेगा जो हम ढूंढ रहे हैं। लेकिन अगर वो सुकून जिसे हम ढूंढ रहे हैं मुस्तकबिल में बिल्कुल भी ना हो, अगर ये सुकून किसी और जगह में, बेहतर नौकरी में या किसी आने वाले बड़े वाक़े में ना हो, अगर ये सुकून यही हो, बस हमारा इसे महसूस करने का इंतजार कर रहा हो, लेकिन अगर वो सुकून जिसे हम तलाश कर रहे हैं ऐसी चीज ना हो जिसका हम पीछा करें, अगर ये ऐसी चीज ना हो जिसका हम इंतजार करें या किसी दूर जगह में ढूंढें, अगर वो सुकून पहले से ही यहाँ मौजूद हो, यही इसी वक्त, अगर हमेशा से हमारे साथ ही हो, बस हमारा इसे महसूस करने का इंतजार कर रहा हो, क्या ये हो सकता है कि वो सुकून जिसे हम तलाश करते रहे हैं हमारे अंदाजे से भी ज्यादा करीब हो, उस अगले बड़े बदलाव से भी करीब, उस अगली कामयाबी या अगली ब्रेक से भी करीब? अगर ये यही हो, इस लम्हे में बस हमें दिख जाने का इंतजार कर रहा हो, तो सुकून असल में है क्या? सबसे आसान लफ्जों में सुकून एक हालत है जिसमें इत्मीनान होता है। ये वो एहसास है जब आपके अंदर सब कुछ तिल यानी साकत होता है, बिल्कुल ऐसे जैसे एक शांत तालाब की सतह। लेकिन सुकून सिर्फ इत्मीनान से ज्यादा है। ये एक्सेप्टेंस यानी हालात को जैसे वो हैं वैसे ही कबूल कर लेने के बारे में भी है। ये वो सलाहियत है कि आप अपने इर्द गिर्द और अपने अंदर जो कुछ हो रहा है उसे बिना किसी तब्दीली या मुज़ाहमत के कबूल कर सके। और सबसे अहम बात यह है कि सुकून अंदरूनी हम आहंगी के बारे में है, एक ऐसी हालत जिसमें आपके हर हिस्से में एक तवाज़ुन होता है, बिल्कुल ऐसे जैसे एक वेल ट्यून्ड मौसीकी का आला एक खूबसूरत धुन बजा रहा। जब हम इस हालत का तजुर्बा करते हैं, सकूत, कबूलियत और अंदरूनी हम आहंगी का, तो हम अपने आप और अपनी दुनिया के साथ सुकून में होते हैं। जरा एक शांत तालाब का तस्वुर कीजिए जिसकी ऊपर वाली सतह साकित और पुरसुकून है, बिल्कुल ऐसे जैसे एक आईना जो अपने इर्द गिर्द की दुनिया को वाज़ेह तौर पर दिखाता है। जब पानी पुरसुकून होता है तो उसमें सब कुछ साफ नजर आता है, आसमान, दरख्त वगैरह। ये है सुकून का एहसास। जब हमारा जहन पुरसुकून होता है, बिल्कुल उस शांत तालाब की तरह, तो हम भी साफ देख सकते हैं। हमारे ख्यालात पुरसुकून हो जाते हैं, हमारी फिक्रें गायब हो जाती हैं और हम एक पुरसुकून एहसास महसूस करते हैं। जैसे तालाब दुनिया को बगैर किसी बिगड़ी हुई तस्वीर के दिखाता है, वैसे ही एक पुरसुकून जहन हमारी असल हकीकत को दिखाता है, जो हमें जिंदगी में वाज़ेह और पुरसुकून तौर पर रास्ता दिखाता है। अपने घर में अपनी मनपसंद जगह के बारे में सोचिए। शायद ये आपके ड्राइंग रूम के कोने में वो आरामदेह कुर्सी है जहां आप एक कंबल में लपेटकर आराम से बैठ सकते हैं। आप महसूस करते हैं कि आप महफूज हैं, आरामदेह हैं और मुकम्मल तौर पर मुतमिन हैं। न फिक्र, न जल्दबाजी, बस हर चीज अपनी जगह पर ठीक लग रही होती है। वो एहसास जो आपको उस जगह पर होता है जब आप बहुत अच्छा और खुश महसूस करते हैं, यही सुकून का एहसास है। ये वो पुरसुकून और आरामदेह मुकाम है आपके अंदर जहाँ सब कुछ बिल्कुल ठीक महसूस होता है। क्या आपने कभी एक तितली पकड़ने की कोशिश की है? जितना ज्यादा आप उसका पीछा करते हैं उतना ही वो दूर चली जाती है, हमेशा आपकी पहुंच से थोड़ी सी दूर। आप और तेज भागते हैं और ऊपर हाथ बढ़ाते हैं, लेकिन वो हर दफा आपके हाथों से निकल जाती है। लेकिन क्या होता है जब आप उसका पीछा करना छोड़ देते हैं? जब आप पुरसुकून बैठ जाते हैं और बस देखते हैं, कभी कभी वो तितली खुद ब खुद आपके पास आ जाती है, नरमी से आपके हाथ पर उतर आती है। सुकून भी कुछ ऐसा ही होता है, जितना हम इस दुनिया में उसका पीछा करते हैं उतना ही वो हमसे दूर हो जाता है। लेकिन जब हम रुकते हैं, गहरा सांस लेते हैं और सुकून को पाने की दौड़ छोड़ देते हैं, तो सुकून अपनी राह
ہم تک خود بنا لیتا ہے۔ ذرا سوچئے کہ ایک ایسے شخص کے بارے میں جو ہمیشہ مصروف رہتا ہے، ایک جگہ سے دوسری جگہ بھاگ رہا ہے، اس امید میں کہ اسے آخرکار ایسی جگہ مل جائے جہاں وہ آرام سے ریلیکس کر سکے۔ وہ سوچتا ہے شاید میں اس شانت پارک میں سکون محسوس کروں گا، لیکن جب وہ وہاں پہنچتا ہے تو وہاں بہت زیادہ بھیڑ ہوتی ہے۔ پھر وہ جلدی سے ایک کیفے کی طرف بھاگتا ہے، لیکن وہاں کا شور اسے پریشان کر دیتا ہے۔ پھر وہ ایک اور جگہ چلا جاتا ہے اور پھر ایک اور، ہمیشہ تلاش میں، لیکن کبھی مطمئن نہیں ہوتا۔ جہاں بھی وہ جاتا ہے اسے وہاں ایسی جگہ نہیں ملتی جہاں وہ آرام سے ریلیکس کر سکے۔ حقیقت یہ ہے کہ مسئلہ جگہ کا نہیں بلکہ اس لگاتار تلاش کا ہے۔ جب ہم ہمیشہ سکون کو کسی اور جگہ پر ڈھونڈتے رہتے ہیں تو ہم اسے اپنے اندر، وہیں جہاں ہم ہیں، پانے کا موقع کھو دیتے ہیں۔ یہ ہے اصل بات کہ جب ہم سکون کو اپنے آپ سے باہر تلاش کرتے ہیں، چاہے وہ جگہوں میں ہو، چیزوں میں ہو یا دوسرے لوگوں میں، ہم اپنے آپ کو نہ چاہتے ہوئے بھی لگاتار بے چینی کی حالت میں رکھتے ہیں۔ یہ ایسی حالت ہے جیسے ایک کبھی ختم نہ ہونے والی تلاش، ہمیشہ یہ امید کرتے ہوئے کہ اگلی منزل، اگلی کامیابی یا اگلا راستہ یا اگلا رشتہ ہمیں وہ سکون دے گا جو ہم چاہتے ہیں۔ لیکن جتنا ہم باہر تلاش کرتے ہیں، سکون اتنا ہی دور ہو جاتا ہے، کیونکہ اصل سکون کسی بھی باہری چیز سے نہیں ملتا۔ یہ وہ چیز نہیں ہے جسے ہم دنیا میں ڈھونڈ سکتے ہیں، یہ وہ ہے جسے ہم اپنے اندر پیدا کرتے ہیں۔ جب ہم ہمیشہ باہر دیکھتے ہیں تو ہم اپنے اندر سے پرسکون حالت کو پانے کا موقع کھو دیتے ہیں، جہاں اصل سکون رہتا ہے۔ صرف تب جب ہم تلاش کو روک دیتے ہیں اور اپنی توجہ اندر کی طرف کرتے ہیں تو ہم واقعی اس سکون کو ڈھونڈنے میں کامیاب ہوتے ہیں جو ہمیشہ سے ہمارے ساتھ تھا۔ ذرا سوچئے کہ یہ جو موجودہ لمحہ ہے، یہ ایک تحفے کا ڈبہ ہے۔ یہ بالکل ہمارے سامنے رکھا ہے اور کھل جانے کا انتظار کر رہا ہے۔ اس ڈبے کے اندر کچھ انمول ہے، سکون۔ لیکن بات یہ ہے کہ ہم اس ڈبے کو نہیں کھول سکتے اگر ہم دوسری جگہوں پر دیکھنے میں مصروف ہیں۔ کبھی کبھی ہم اتنی مگن ہو جاتے ہیں سکون کو مختلف جگہوں میں، مختلف وقتوں میں تلاش کرنے میں، کہ ہم یہ بھول جاتے ہیں کہ وہ تحفہ جو ہمارے پاس پہلے سے ہی ہے، اسے بس کھولنا ہے۔ موجودہ لمحہ بالکل اس ڈبے کی طرح ہے، اس میں وہ سکون ہے جو ہم ڈھونڈ رہے ہیں، لیکن ہمیں رکنا ہو، پرسکون ہونا ہو اور اسے کھولنا ہوگا تاکہ ہم اس کے اندر کا تجربہ کر سکیں۔ جب ہم یہاں موجود ہوتے ہیں، جب ہم اپنی توجہ یہیں اور ابھی پر مرکوز کرتے ہیں، تو ہمیں یہ احساس ہوتا ہے کہ جو سکون ہم تلاش کر رہے تھے وہ تو پہلے سے ہی ہمارا تھا، انتظار کر رہا تھا کہ ہم اس موجودہ لمحے کے تحفے میں اسے دریافت کریں۔ ذرا ایک طالب علم کا تصور کیجئے جو کلاس میں بیٹھا ہے، بس گھڑی کو دیکھ رہا ہے اور سکول کا دن ختم ہونے کا انتظار کر رہا۔ وہ اصل میں کلاس میں کیا ہو رہا ہے اس پر دھیان نہیں دے رہا، بس یہ چاہ رہا ہے کہ وقت گزر جائے۔ جتنا زیادہ وہ گھڑی کو دیکھتا ہے، دن اتنا ہی لمبا محسوس ہوتا ہے اور وہ اور زیادہ بے چین ہو جاتا ہے۔ لیکن اب سوچئے کہ وہی طالب علم گھڑی دیکھنا چھوڑ دیتا ہے اور اپنا دھیان ٹیچر کی بات پر لگاتا ہے۔ اسے سبق میں دلچسپی پیدا ہونے لگتی ہے، شاید اسے یہ بھی محسوس ہونے لگے کہ یہ مضمون کتنا مزیدار ہے۔ اچانک وقت جلدی گزر جاتا ہے اور دن اتنا لمبا نہیں لگتا۔ جب ہم اپنا دھیان موجودہ لمحے پر مرکوز کرتے ہیں، اس انتظار میں نہیں رہتے کہ یہ لمحہ گزر جائے، تو سب کچھ بدل جاتا ہے۔ جو دن پہلے لمبا اور بورنگ لگ رہا تھا، وہ اچانک سے مزیدار بن جاتا ہے، صرف اس لیے کہ ہم نے اپنی توجہ یہیں اسی لمحے پر رکھی اور اس لمحے کا پورا فائدہ اٹھایا۔ کبھی کبھی سکون پانا اتنا آسان ہوتا ہے جتنا کہ وقت میں سے ایک لمحہ لینا اور اپنی سانس پر توجہ دیں۔ آؤ اسے مل کر آزماتے ہیں۔ جہاں بھی آپ ہیں، بس ایک پل کے لیے رک جائیں، آرام سے بیٹھ جائیں اور اگر ٹھیک لگے تو اپنی آنکھیں بند کر اب ایک گہری سانس لیں اور دھیرے سے اسے چھوڑ دیں۔ محسوس کریں کہ آپ کا جسم سانس لیتے ہوئے کیسا محسوس کرتا ہے۔ ہوا کو محسوس کریں جب یہ آپ کی ناک سے اندر جاتی ہے، آپ کے پھیپھڑوں کو بھر دیتی ہے اور پھر آہستہ سے باہر نکل جاتی ہے۔ اپنے تمام خیالات اور فکریں چھوڑ دیں اور صرف سانس لینے کے اس سادے عمل پر توجہ دیں۔ جب آپ سانس لیتے رہتے ہیں تو یہ سکون محسوس کریں جو دھیرے دھیرے آپ پر چھا جاتا ہے۔ یہ سکون ہے یہیں ابھی کے لمحے، یہ ہمیشہ آپ کے ساتھ ہے، اس انتظار میں کہ آپ اسے ابھی کے لمحے میں پائیں، صرف اپنی سانس کے سادہ سے عمل کے ذریعے۔ جب کبھی آپ کو لگے کہ آپ پر بوجھ زیادہ ہے یا آپ بے چین محسوس کر رہے ہیں، یاد رکھیں آپ ہمیشہ سکون پا سکتے ہیں بس رک کر اور اپنی سانس سے رابطہ بنا کر۔ یہ ایک طریقہ ہے اپنے آپ کو واپس اس لمحے میں لانے کا جہاں سکون ہمیشہ آپ کا انتظار کر رہا ہوتا ہے۔ ذرا سوچئے کہ آپ نے ابھی ایک درخت لگایا ہے
یہ چھوٹا اور نازک ہے لیکن اس میں بہت سی پوٹینشیل ہے۔ لیکن بات یہ ہے چاہے آپ اس درخت کو دھوپ والی جگہ لے جائیں یا چھاؤں میں رکھ دیں، اگر آپ اسے ابھی پانی نہیں دیں گے اور اس کی دیکھ بھال نہیں کریں گے تو یہ کبھی نہیں بڑھے گا۔ آپ اسے ایک جگہ سے دوسری جگہ لے جا سکتے ہیں یہ امید کرتے ہوئے کہ وہ پرفیکٹ جگہ اسے پھلنے پھولنے میں مدد دے گی، لیکن اگر آپ اسے جو کچھ ابھی چاہیے وہ نہیں دیں گے تو یہ درخت کبھی اپنے پورے پوٹینشیل تک نہیں پہنچ سکے گا۔ سکون اس درخت کی طرح ہے، یہ لگاتار صحیح جگہ سے یا صحیح وقت تلاش کرنے سے نہیں ملتا، یہ تب اگتا ہے جب ہم اسے یہیں اور ابھی اس لمحے میں پالتے پوستے ہیں۔ جب ہم اپنے اندر کے سکون کا خیال رکھتے ہیں تو ہم اسے اگنے اور پھلنے پھولنے کا موقع دیتے ہیں، چاہے ہم کہیں بھی ہوں۔ ذرا کسی ایسے شخص کا تصور کیجئے جو اپنی زندگی سے پریشان اور متاثر ہے اور یہ سوچتا ہے کہ اگر وہ بس کسی نئے شہر میں چلا جائے تو سب کچھ بالکل مختلف ہوگا۔ وہ یہ سمجھتا ہے کہ ایک نئی جگہ پر نئے سرے سے شروعات کرنے سے وہ خوشی اور سکون ملے گا جس کا اسے انتظار تھا۔ اس امید میں وہ اپنی چیزوں کو سمیٹتا ہے، اپنی پرانی زندگی کو الوداع کہتا ہے اور اس نئے شہر میں نئی امیدوں کے ساتھ چلا جاتا ہے۔ لیکن جب نئی جگہ کا جوش ٹھنڈا پڑ جاتا ہے تو انہیں احساس ہوتا ہے کہ جو پہلے کی پریشانیاں اور فکریں تھیں وہ اب بھی ان کے ساتھ ہیں۔ مصروف سڑکیں، شور مچاتے ہوئے پڑوسی اور کام کا دباؤ، سب کچھ ویسا ہی لگتا ہے جیسے پہلے تھا۔ منظر کی تبدیلی نے ان کی پرابلمز کو جادو سے ختم نہیں کیا۔ انہیں سمجھ آتا ہے کہ جو سکون وہ تلاش کر رہے تھے وہ اس نئے شہر کے ساتھ نہیں آیا، وہ سکون جگہ سے وابستہ نہیں تھا۔ یہ اس لیے ہوتا ہے کیونکہ سکون ایسی چیز نہیں ہے جو ہم اپنے ارد گرد کے ماحول کو بدل کر پا سکتے ہیں۔ چاہے ہم کہیں بھی چلے جائیں، اپنے خیالات، فکریں اور اندرونی بے چینی کو ہم اپنے ساتھ لے کر جاتے ہیں۔ اصل سفر سکون تک کا اپنے اندر سے شروع ہوتا ہے۔ جہاں بھی ہم ہوں، یہ سکون اور توازن کو اپنے اندر، اپنے دل اور ذہن میں ڈھونڈنے کا سفر ہے، نہ کہ کسی نئے شہر میں۔ اصل بات یہ ہے کہ سکون وہ چیز نہیں ہے جو ہم باہری چیزوں میں ڈھونڈ سکتے ہیں، چاہے وہ ایک نئی جگہ ہو، نئی نوکری ہو یا ایک نیا رشتہ۔ یہ بات نہیں کہ ہمارے ارد گرد کیا ہو رہا ہے، بات یہ ہے کہ ہمارے اندر کیا ہو رہا ہے۔ سکون ایک اندرونی حالت ہے، ایک طریقہ ہے جینے کا جو ہم اپنے اندر پیدا کر سکتے ہیں، چاہے ہم اپنے ارد گرد کے ماحول کو کتنا بھی بدل لیں۔ اگر ہم اپنے اندر کی بے چینی کا علاج نہیں کرتے تو ہم ہمیشہ اپنے آپ کو وہی بے چینی کی حالت میں پائیں گے۔ اصل سکون اندر سے آتا ہے، اپنے آپ کو ہر حالات میں پرسکون، پر اطمینان اور متوازن رکھنے سے ملتا ہے، چاہے باہر کچھ بھی ہو رہا۔ جب ہم اس بات کو سمجھ لیتے ہیں تو ہمیں یہ احساس ہوتا ہے کہ ہمیں سکون کا پیچھا کرنے کی ضرورت نہیں، وہ پہلے سے ہی ہمارے اندر ہے، بس اپنایا جانے کا انتظار کر رہا ہے۔ سکون پانے کا سب سے آسان طریقہ یہیں اور ابھی مائنڈفلنس کے ذریعے ہے۔ آؤ مل کر ایک چھوٹی سی ایکسرسائز کرتے ہیں۔ سب سے پہلے ایک گہری سانس اندر لیں اور پھر آہستہ سے اسے باہر چھوڑ دیں۔ جب آپ یہ کرتے ہیں اپنی پوری توجہ اپنی سانس پر لے آئیں، محسوس کریں کہ یہ ہوا آپ کے ناک سے کس طرح اندر جاتی ہے، آپ کے پھیپھڑوں کو کیسے بھرتی ہے اور پھر دھیرے سے کس طرح باہر نکل جاتی ہے۔ اب ایک لمحہ لیں اپنے ارد گرد کا جائزہ لینے کے لیے۔ آپ کیا دیکھتے ہیں؟ آپ کیا سنتے ہیں؟ شاید باہر پرندوں کی آواز، جس میں آپ بیٹھے ہیں اس کرسی کا احساس، یا کمرے میں آتی ہوئی روشنی کے اندر آنے کا طریقہ۔ بس ان چیزوں کو کسی رائے کو قائم کیے بغیر دیکھیں اور اپنے آپ کو پوری طرح اس لمحے میں موجود ہونے دیں۔ یہ سادہ سا عمل اپنی سانس پر دھیان دینے اور اپنے ارد گرد سے واقف ہونے کا آپ کو موجودہ لمحے سے جوڑ سکتا ہے اور ایک پرسکون احساس لا سکتا ہے۔ اگر آپ اسے باقاعدگی سے اپنائیں تو آپ کسی بھی حالت میں سکون پانا شروع کر سکتے ہیں، صرف اپنی توجہ واپس یہیں ابھی کے لمحے پر لا کر۔ اگر کبھی آپ اداس یا پریشان محسوس کر رہے ہو تو یہ ایک سادہ سا طریقہ ہے جو آپ کو بہتر محسوس کرنے میں مدد دے سکتا ہے۔ اپنی سانسوں کو آہستہ سے گننا شروع کریں۔ پہلے ایک گہری سانس اندر لائیں اور جب آپ یہ کرتے ہیں اپنے ذہن میں 1 گن لیں، پھر سانس باہر چھوڑ دیں تو 2 گن لیں، ایسے ہی آگے بڑھتے جائیں، ہر سانس کو گن کر 10 تک گن لیں۔ جب آپ اپنی سانسوں اور گنتی پر دھیان دیتے ہیں تو آپ دیکھیں گے کہ آپ کا ذہن دھیرے دھیرے پرسکون ہوتا جاتا ہے۔ یہ بالکل ایسے ہے جیسے تمہارے دماغ کو تھوڑی دیر کے لیے اس چیز سے آرام مل رہا ہو جو تمہیں پریشان کر رہی تھی۔ صرف اپنی سانس جیسی سادہ چیز پر توجہ دے کر تم اپنے اندر پرسکون احساس پیدا کر سکتے ہو، چاہے تمہاری ارد گرد کتنی بھی ہلچل کیوں نہ ہو۔ یہ سکون پانے کا ایک بہترین طریقہ ہے
जब कभी भी तुम्हें जरूरत हो, चाहे तुम कहीं भी हो। असल बात ये कि सुकून ऐसी चीज नहीं जो बस हमें अपने आप मिल जाए। ये एक हुनर है जो हम सीख सकते हैं और इसे बेहतर बना सकते हैं। मौजूदा लम्हे पर ध्यान देने का अमल सीखकर, चाहे वो माइंडफुल ब्रीदिंग के जरिए हो, अपने इर्द गिर्द पर तवज्जो देने के जरिए हो, या सिर्फ ये जानने के जरिए हो कि अभी क्या हो रहा है, हम अपने ज़हन को सुकून पाने के लिए तरबियत दे सकते हैं। जितना हम इसका अमल करते हैं उतनी ही बेहतरी हमें इसमें हासिल करते हैं, बिल्कुल किसी और हुनर की तरह। वक्त के साथ हम अपनी जिंदगी के और ज्यादा लम्हों में ये सुकून का एहसास ला सकते हैं, चाहे हमारे इर्द गिर्द कुछ भी हो रहा हो। चलिए इस गुफ्तगू को खत्म करने से पहले आए एक लम्हा लेकर उस अहम ख्याल को दोबारा देखें जो हमने मिलकर एक्सप्लोर किया है। असल सुकून वो चीज नहीं जो हम बाहरी जगहों, चीजों या आने वाले लम्हों में ढूंढ सकते हैं। ये किसी परफेक्ट हालत का इंतजार करने या अपनी दुनिया में तलाश करने की बात नहीं है, बल्कि सुकून वो चीज है जो हम अपने अंदर पैदा करते हैं। ये एक अंदरूनी हालत है जिसे हम कभी भी यहीं और अभी अपनी तवज्जो अंदर की तरफ ले जाकर और मौजूदा लम्हे को अपना कर हासिल कर सकते हैं। अंदरूनी सुकून का सफर इस बात को समझने से शुरू होता है कि हर वो चीज जो हमें पुरसुकून, मुतमईन और मुतवाज़न महसूस करने के लिए जरूरी है, वो सब कुछ हमारे अंदर ही मौजूद है, दरियाफ्त होने का इंतजार कर रही है। याद रखिए, जो सुकून आप तलाश कर रहे हैं वो पहले से ही आपके साथ है, यहीं अभी के लम्हे में। ये ऐसी चीज नहीं है जिसे आपको चेज करना पड़े या आने वाले वक्त में ढूंढना पड़े। ये आपके अंदर ही है, इसी लम्हे में, बस आपके देखने का इंतजार कर रहा है। जब कभी आपको लगे कि आप खो गए हैं या बेचैन महसूस कर रहे हैं, अपने आप को याद दिलाएं कि सुकून हमेशा आपके लिए दस्तयाब है। ये सिर्फ एक सांस, एक ख्याल, ये एक पुरसुकून लम्हा आपसे दूर है। आपके पास ये ताकत है कि जब चाहें इसे हासिल कर सकते हैं। अपनी जिंदगी में ज्यादा सुकून लाने के लिए मैं आपको ये सलाह देता हूँ कि रोजाना माइंडफुलनेस का एक छोटा सा अमल अपनाएं। यह मुश्किल होने की जरूरत नहीं, बस हर रोज कुछ लम्हों के लिए पूरी तरह से अपने जहन की तवज्जो को इस लम्हे में ले आएं। चाहे ये आपकी सांस पर तवज्जो देना हो, अपने इर्द गिर्द की आवाज़ों को महसूस करना हो, या सिर्फ चुपचाप बैठकर अपने ख्यालात का जायजा लेना। ये छोटे छोटे लम्हे आपको उस सुकून से जोड़ने में मदद करेंगे जो हमेशा आपके अंदर ही है। रोज सिर्फ कुछ मिनट का वक्त निकाल कर देखें और देखना कि ये आपके दिन भर के एहसास में कितना फर्क ला सकता है। जो सुकून आप तलाश कर रहे हैं वो आपकी सोच से भी ज्यादा आपके करीब है। ये किसी दूर जगह या मुस्तकबिल के लम्हे में नहीं है, ये यही है आपके अंदर। अपने अंदर देखें और आपको ये सुकून हमेशा वहां दस्तयाब मिलेगा, जो बस आपका उसे दरियाफ्त करने का इंतजार कर रहा है। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत शुक्रिया। आपकी मौजूदगी यहाँ मेरे लिए बहुत अहम है और मैं वाकई कदर करता हूँ कि आपने मेरे साथ इस सफर में शामिल होने का वक्त निकाला। उम्मीद करता हूँ कि आज जो बातें हमने शेयर की हैं वो आपको मौजूदा लम्हे में सुकून पाने में मदद करें। अगर आपको इस वीडियो में कोई फायदा नजर आया हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें। ऐसे करने से आपको मजीद रूहानी इंसाइट्स और अमल के बारे में मालूमात मिलती रहेंगी जो आपके सफर में मददगार साबित हो सकती हैं। नोटिफिकेशन बेल पर क्लिक करना मत भूलिए ताकि आप फ्यूचर में आने वाले कंटेंट को मिस न करें। आपका सपोर्ट हमारे लिए बहुत अहम है और ये हमें इन पैगामात को एक बड़ी ऑडियंस तक पहुंचाने में मदद करता है। इस वीडियो के लिए इतना ही। मिलते हैं अगली वीडियो में। टेक केयर, बाय बाय।